مسلسل جو ہے ٹارچر سیل کی وجہ سے اس کی جو طبیعت ہے وہ مسلسل خراب رہتی تھی, تو اس کے بعد میرے بھائی جو ہیں وہ علاج کے لیے کراچی گئے ہوئے تھے, تو اسے دوبارہ سے 7 جولائی 2020 میں اسے دوبارہ سے اٹھایا گیا ہماری آنکھوں کے سامنے. اس مرحلے میں جو ہے ہمارے پاؤں بھی دکھ رہے ہیں, ہمارے پاؤں میں چھالے پڑ گئے ہیں, میری امی کے پاؤں میں چھالے پڑ گئے ہیں, لیکن یہ کچھ بھی نہیں ہے, ہمیں اور آگے بڑھنا ہے اپنے بھائی جب تک ہمارے بھائی نہیں ملتے. ہمیں اپنے بچے اپنے بھائی چھڑانے ہیں ہر حال میں, اس لیے پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ چلو ہم جا کے آقا کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, کیونکہ یہاں تو کوئی ان کا نمائندہ آ نہیں پا رہا, اور جی ایچ کیو کے گیٹ پر جا کر ان سے بات کرنی چاہیے. اور اس طرح ہم نے یہ فیصلہ کیا اور ہم نکل پڑے ہیں. ابھی تو ہم نے 112 کلومیٹر طے کیا ہے, مگر ہمیں امید ہے ہم وہاں تک پہنچ جائیں گے.